میرا دل کر رہا ہے میں آپ پہ قربان ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کی توفیقات میں اضافہ فرمائے, اور اسی طرح آپ حضور کی بارگاہ میں بیٹھے رہے اور سبحان اللہ کہتے ہیں. سبحان اللہ. ایک دو شعر اپنے والد گرامی قبلہ سید منظور الکونین رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی پڑھی ہوئی مشہور زمانہ نعت ہے, میں چاہتا ہوں دو شعر آپ کو سنا دوں. آپ لوگ ڈاڑے ہیں, آپ سے پوچھ کے پڑھنا پڑتا ہے, اگر میں اجازت ہو تو پھر پڑھو, کیونکہ یہ عمر ایسی ہوتی ہے کہ اس میں کوئی کچھ نہیں ہوتا, آپ ہی ہیں سب. اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے. اے رسول امین خاتم المرسلین, سنیا تجھ سا کوئی نہیں, تجھ سا کوئی مرسلی, تجھ سا کوئی نہیں, تجھ سا کوئی نہیں, کیونکہ ہے عقیدہ یہ اپنا بس کو یقین, سنیا تجھ سا کوئی تجھ سا کوئی نہیں, ہے عقیدہ یہ اپنا جس کا یہ عقیدہ ہے وہ کہے سبحان اللہ. دنیا کو یقین, سنیا تجھ سا کوئی نہیں, تجھ سا کوئی نہیں, ہے عقیدہ. شیر سنیے خدا کی قسم, سرکار کی کیسے کھل کیا رب نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. دست قدرت نے ایسا بنایا تجھے, جملہ عذاب دے خود سجا سجایا تجھے, اے ازل کے حسین, اے ابد کے حسین, بلکہ ایسے کہہ لیتے اے ازل سے حسین, اے ابد تک حسین, سنیا تجھ سا کوئی نہیں, تجھ سا کوئی ازل سے ہنسی اور ابد سے ہنسی, سن لیجیے. اس بے مثل نے اپنے حبیب نو وی بے مثل بنا کے وکھا لیا. ایک دفعہ اونچی کہہ دے سبحان اللہ, حضور کے لیے کہہ دیجیے سبحان اللہ. اس بے مثل نے اپنے حبیب نو وی بے مثل بنا کے وکھا لیا, سب تو اول بنایا تے اخیر کلیا, آغوش رحمت دے وچ اونوں پالیا, سایہ سکنا
محمد نو ٹلیا اے ایزل کے حسین ایب کے حسین سونے تجھا کوئی نہیں تجھا کوئی آزم چشتی مرحوم یاد آ گئے آپ فرماتے کہ ایسا کوئی محبوب نہ ہوگا نہ کہیں ہے ایسا کوئی محبوب نہ ہوگا نہ کہیں ہے بیٹھا ہے چٹائی پہ مگر عرش نشین ہے کوئی نہیں تجھ کوئی نہیں اے رسول سبحان اللہ واہ واہ بس میں کہا ایک محفل یہاں ہو رہی ہے ایک محفل وہاں بھی ہو رہی ہے واہ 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 سنیے گا ذرا بس میں کون ہے پہلے لائی گئی سید الاولین سید الآخرین اللہ نے تمام روحوں کو اکٹھا کر کے یوم ازل یہ اس کی بات ہو رہی ہے سید الاولین سید الآخرین سونے تجھا کوئی نہیں تجھا کوئی نہیں سید الاولی سب تو اول حضور دنور بنیا لفظ کن سی جدوں فرمایا گیا رکھ عالم الغیب دے کول برساں او محبوب سکھایا پڑھایا گیا اے ہو نور رکھ آدم دے وچ ماتھے اس کے جھکایا گیا اب روس نو آخ دے غیب نہیں وہ جدے سامنے سب کچھ بنایا گیا سید الاولی سید الآخری تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں آزمی کا آخری شعر ہے آپ نے توجہ جس طرح رکھی ہے آپ کی توجہ ایک دفعہ پھر درکار ہے کہیے سبحان اللہ میں سناؤں آپ کہیں گے تو سناؤں گا میں چلے آج سن لیجئے معراج شریف کا ذکر ہے سدرۃ المنتہا راہ گزر میں تیری اور کعبہ کو سفر میں تیری گویا تو ہے حق کے قریب اور حق ہے تیرے قریب ارے تجھا کوئی نہیں تجھا کوئی نہیں تو ہے حق وہ کچھ میرے ورگے بیچ بیٹھے ہیں جنہوں نے شعر دی سمجھ نہیں آ رہی نبی مکرم کو کہا جا رہا ہے تو اللہ سے نزدیک ہے میرے محبوب اور اللہ آپ سے نزدیک ہے وہ کس طرح ہے سنیے ذرا شاعر نے اس کی وضاحت کی ہے سین سدرہ تے نبی نو وہی آکھیا سنیے گا ذرا خدا کی قسم موتیوں میں تولنے کے برابر ہے مجھے نہ پیسے کی ضرورت ہے مجھے پہلے اللہ نے پیسے دیے نہ شہرت کی ضرورت ہے مجھے سبحان اللہ کی ضرورت ہے شاید میری اور آپ کی بخشش کا وسیلہ بنے شاید نہیں بلکہ یقیناً میری اور آپ کی بخشش کا وسیلہ بنے یہ جو پیشانیاں میں چمکتی بھی دیکھ رہا ہوں خدا کی قسم آپ کو نہیں پتا مجھے کتنی ٹھنڈک ہے اللہ تعالیٰ آپ کو سلامت رکھے
سین صدرت نبی نو وہ موضوع جو ہے ذہن میں رکھنا تو حق کے قریب اور حق کے تیرے قریب سین صدرت نبی نو وہی آکھیا جائیے صاحبہ آپ ضرور اگے ایتھوں تیک غلام دی حد آئی جانا سدا نہیں مقدور اگے جبریل علیہ السلام حضور کو لے کے معراج پہ جا رہے ہیں ایک مقام ایسا آیا کہ جبریل کہتا ہے اگر میں اس سے آگے گیا تو میرے پر اللہ کی تجلی سے جل جائے گا سین صدرت نبی نو وہی آکھیا جائیے صاحب آپ ضرور اگے ایتھوں تیک غلام دی حد آئی جانا سدا نہیں مقدور اگے ایک کہ وہی رخصت ہوئے رب رفایا نبی دے حضور گے نبی آکھیا راہ وچ چھڈ جانا نہیں سی دوستاں وچ دستور گے وہی آکھیا شولا مار دئی او جدے نور نے ساڑے وہی رخصت ہوئے تیرا فرمایا نبی دے حضور اگے رب رب بھی تھک کے ہف گیا سی لا مکان تھی لگ کے دور اگے اللہ کیا سونے ملنا او نیڑے آ جانی میرے نور اگے کیونکہ تو ہے حق کے قریب اور حق ہے تیرے کدی تجھا کوئی نہیں تجھا کوئی نہیں اے رسول امین ماشاءاللہ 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 سبحان اللہ